جبکہ حضرت عائشہ کا مرتبہ شاعر نے بیان کیا ہے، تیری پاکیزگی پر نطق فطرت نے شہادت دی اور تجھے عظمت عطا کی، عافیت بخشی فضیلت دی، خدا لم یزل کا پارہا تجھ پر سلام آیا، اور مبارک ہیں وہ لب جن پر ادب سے تیرا نام آیا، اور رسول اللہ نے رکھا ہے صدیقہ لقب تیرا، اور فقط فرشی نہیں عرشی بھی کرتے ہیں ادب تیرا، اور شرف تیرے دوپٹے نے یہ جنگ بدر میں پایا کہ اسے پرچم بنا کر رحمت عالم نے لہرایا، اور تیرا حجرہ امین خاص دات رسالت کا، اور بساط ارض پر ٹکڑا یہی ہے باغ جنت کا، اسی میں رحمت للعالمین رہتے تھے رہتے ہیں، اور تیرا حجرہ جسے گنبد خضرا بھی کہتے ہیں، اسی سے روز محشر عجیب و غریب اشعار ہے، سرور کونین اٹھیں گے شفاعت کی تیرے رحمت قضا سے ابتدا ہوگی، اور اسی پر امتوں کی مغفرت کی انتہا ہوگی، اللہ تعالی ہمیں صحیح معنی میں خواتین کے مرتبے اور مقام کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے،